الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا ومولى الثقلين أبو الحسنين أبو القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم والقرآن المجيد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اجو موضوع گفتگو توحید ہے جن جے کرے ماں ہی سورہ مبارکہ تلاوت کئی ہے تاکہ ماں جے مختصر ٹائم میں گفتگو کرے سگا تا توحید چھا ہے پروردگار الہی فرمائن تھا قل ہو اللہ احد یا رسول تو چو تو اللہ ہک ہے اللہ حسمت اللہ بے پرواہ ہے لم یلد ولم یولد نہ کہ جنیو تھس نہ کہ کھا جنیو ہے ولم یکن لہ کفوا احد ای نئی کو اللہ جو مٹ ہے پروردگار الہی جی ذات ہک ہے یعنی بسیط ہے کہ کھا مرکب کن ہے پروردگار الہی جی ذات ہک ہے کہ کھا بھی مرکب نہ ہے مرکب چھا کے چیبو ہے جی ایکڑی جگہ ہے ای جگہ جو مٹیریل ہے ان مٹیریل کھا وہ جگہ ٹھیل ہے اگر سیمٹ ہے سریو ہے بجری ہے وہ انہیں کے مکس کرن کھاں پو وہ جگہ ٹھائے تھی اگر وہ مٹیریل نہ ہے تو خالی سریے سے جگہ کون تھی ٹھائے خالی سیمٹ سا کون تھی ٹھائے وہ اجزاء ہیں جہاں اجزاء ملن تھا پان میں پو وہ جگہ تیار تھی ہے تھی انسان نطفے ماں ٹھائے تھو نطفو کتن شین ماں گڑیل اجزاء ماں ٹھائے تھو نطفے ماں خون ٹھائے تھو خون ملو دھو ٹھائے تھو وہ گوشت ٹھائے تھو یہ کتنی شیو تھی ویو جہ میں جوز کترا ہیں کترا اجزا ماں انسان ٹھائیل ہے کترا اجزا ماں ہر شے جو وجود ہے پروردگار الہی جو وجود بسیط ہے کہ بھی شے ماں مرکب نہ ہے پروردگار الہی جو مرکب وجود نہ ہے انہی کرنے کے بسیط چون تھا توحید کا مقصد اڑے خدا تے اعتقاد رکھنا ہے جے کو ہک ہے جے کو اجزاء ترکیب ماں ٹھیل نہ ہے اجزاء ماں مرکب تھیل پنی ذات میں محتاج ہے جے کو محتاج ہے وہ نہ وجود پان کے دے تو سکے نہ وجود بے کے دے تو سکے جو پان محتاج ہے انہی لما چند دلائل پیش کندس جیکے مجھے ہنا موضوع جے زمن میں ہیں سب کا پیری اگر ہک کا ودھیک خدا ہجن تا اشتراک لازم جے تھا اگر بہ ہجن تا انہی جی مانا تا مرکب آئے مرکب آئے تھی انہی محتاج ہے خدا کہیں جو بھی محتاج اشتراک یعنی ہک کا ودی یعنی ہک خدا سا بیک شریک کرن اجرا اشتراک لازم اچے تو مطلب تا وہ مرکب ہے مرکب محتاج ہے ذات الہی کہ بھی شے جو محتاج نہ ہے نمبر ب خدا ایڑو موجود ہے جن لائے کا حد مقرر نہ ہے مکان میں کہ بھی جگہ میں کہ ہند میں کہ جگہ میں پروردگار الہی محدود احاطے میں نہ ہیں
اگر محدود احاطے جو اعتقاد رکھجے تن مانا تو خدا انہیں مکان میں آئے ہیں بی جگہ میں آئے فقط انہیں جگہ میں رہندو وہ جے کے اعتقاد رکھن تھا پروردگار الہی کرسی تے بیٹھل ہے کرسی تے چاہے کترے بھی عرش عظیم تے ہوجے کرسی تے چاہے کتری بلندین تے ہوجے کرسی تے چاہے کترے بلند احاطے میں ہوجے کرسی تے چاہے کتری بھی ہن متھاؤں جگہ میں بھلی جگہ تے بیٹھل ہوجے لیکن بیٹھل جڑا کرسی تے ہوندو تو ان کرسی تے ہوندو کرسی کا علاوہ بھی جگہ تے نہ ہو یعنی وہ جگہ محدود رہندی ایں ہے جی مان اگر کمرے میں بیٹھل آئے ہاں تو کمرے میں آئے ہاں باہر نہ آیا اگر باہر آیا کمرے میں نہ آیا مطلب تو جے کا ایک کتاب ان ٹیبل تے رکھلا ہے یا ٹیبل تے آئے باہر نہ ہے ہی ٹیبل کمرے میں آئے باہر نہ ہے بس پو انہیں جو وجود محدود تھی ویندو اے انہیں جی حد بندی تھی ویندی محدود جے کے چاہو تھا وہ پہنجے وجود میں محتاج ہے ذات الہی کہ جو بھی محتاج نہ ہے کچھ آئے مبارکہ ہیں جے کہ تہاں جی خدمت میں پیش کریاں تھو جے کہ وجود پروردگار الہی جو تعلق انہیں وجود الہی سا ہے کہ پروردگار الہی جے وجود جے لے آئے مبارکہ میں آئے یا ایوہ الناس اعبدوا ربکم اے انسانو تہاں عبادت کریو تہاں جے رب جی والذین من قبلکم لعلکم تتقون اوہے جے کہ اقوام وہ قوموں جے کہ تہاں کا پہری ہوئیوں اوہے انہن بھی و عبادت کی ہے انہیں رب جی اوہی خدا ہے شاید تہاں پرہیزگار تھی لیکن بہترین آئے مبارکہ جے کا اسا جی روز مرا جی انہیں استعمال میں آئے جے کا اسا وجود پروردگار الہی جے بسیط وجود کے ہکڑے جے ہکڑائی کے اسا روزانہ جے روز مرا میں اسا دسوں جا آئے مبارکہ میں ہے الذی جعل لکم الارض فراشا والسماء بنا پروردگار الہی جی ذات اوہا ذات ہے جہیں ذات زمین کے وچھانو بنائے ہوا ہے آسمان کے شامیانو بنائے ہوا ہے روز مرہ میں اسا جڑا پر زندگی گزاریوں تھا اسا جو آرام آئے اسا جو اتھن آئے اسا جو وہن آئے اسا جو کھائن پین ہے اسا دسوں تھا زمین وچھانو ہے جو کہیں جی طاقت کا نے زمین کے وچھانو بنائے کہیں جی طاقت نے آسمان کے شامیانو بنائے یا قوت قدرت کے ہکش ہک جی ہے وہ ہک ہے جو پنج وجود میں کہ جو محتاج وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم وانزل من السماء ماء جو آسمان کا میہ وسائے تو وانزل من السماء ماء فاخرج به من الثمرات رزقا لكم اے پونے پانی کے ذریعے سے بیج کے پھٹائے وہ جے میوہ وہ شیوں اسا دے لے وہ رزق قرار تھو یعنی کو اڑو رب اڑو کو اللہ سائیں بیو کو نہ ہے جو کو آسمان میں پانی کے وسائے ائی انہی بج کے پھٹائے وہ بج رزق ہو جے اسا دے لے یہ اسا دے روز مرہ زندگی میں ہے اگر اسا کے کاش ہے اسا جی ان زندگی میں ملے تھی اگر کاش ان زندگی میں رزق کھاؤں تھا تو کو اڑو اللہ نہ ہے جو کو اسا کے وہ رزق اسا تے پہنچائے سوائے انہیں پروردگار الہی جے اگر وہ ان دانے کے قوت عطا نہ کرے وہ دانوں پانی طاقت نہ وٹھے تب وہ دانوں پھٹے نہ تھو اگر کنک ہنو کنک جو دانوں پھٹے نہ تو اسا تے وہ رزق نہ تھو پہنچ سکے چاہے اسا کترا بھی گودامن میں کنک کے جمع کروں کتری بھی کوشش کروں اگر دانو نہ پھٹے تو وہ کنک جے کو دانو آئے یہ ختم تھی ونے بے دانو نہ پھٹے تو کنک اتے ہی رہ جی ونے بس یہی قدرت الہی ہے وہ وحدہ لا شریک پنج وجود میں وحدہ لا شریک ہے ہکڑو ہے
जंहिंजी इहा कुदरत आहे उहा अलाह जी कुवत आहे। सरकार इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहि सलाम जिन फ़रमाइनि था त साने ऐं ख़ालिक जो हिक खां वधीक हुजणु मुमकिन न आहे। अगरि हिक खां वधीक ख़ालिक हुजे, हिक खां वधीक साने हुजे, त इन जो मतिलब त पोइ तव्हां इन जी दावा करियो था त ॿ आहिनि ऐं उन ॿिनि में शिगाफ़ आहे। मौला फरमाए था पोइ मतिलबु त ॿ आहिनि पोइ ॿिनि में शिगाफ़ आहे। अगरि शिगाफ़ कंहिं शइ में अचे, हिकु शिगाफ़ सां उहे ॿ थियनि, ॿिनि शिगाफ़ सां उहे टे थियनि, त पोइ ईअं तादादु वधंदो वेंदो, त पोइ फ़क़ति ॿ ख़ुदा कोन हूंदा, उहे केतिरा ख़ुदा थी वेंदा। ऐं एतिरा ख़ुदा अगरि हुजनि त हर ख़ुदा जी पंहिंजी मर्ज़ी हूंदी, पोइ हर ख़ुदा पंहिंजी चाहत रखंदो, हर ख़ुदा पंहिंजी मर्ज़ी सां हलंदो। फ़क़ति चाहत हिकु ई आहे, फ़क़ति हुकुम हिक ई आहे, हाकमियत हिकिड़ी आहे, उहो परवरदिगार इलाही जी ज़ात आहे, वहदहू ला शरीक आहे। बारगाहे इलाही में दुआगो आहे, परवरदिगार असांखे तौहीद खे सम्झण जी तौफ़ीक़ अता फ़रमाए, असांखे तौहीद जी मारफत अता फ़रमाए, असांखे जो दुआऊं पंहिंजी बारगाह में क़बूल फ़रमाए। बेहक़ ज़हरा वबीहा वबालिहा।